گلاب کو سنگو تو اس کے اندر گلاب کی خوشبو آئے گی، چمبیلی کے پھول کو سنگو تو چمبیلی کی خوشبو آئے گی۔ سرکار نے فرمایا حسنین میرے پھول ہیں، جب حضور انہیں سونگتے حضور کو اپنی خوشبو آتی۔ ذرا میرے کو بولو سارے سبحان اللہ۔ حسین میرا، حسین تیرا، حسین ان کا، حسین ان کا، حسین سب کا، حسین رب کا، حسین سب کا، حسین رب کا، خشکیوں کا، سمندروں کا، صوفیوں کا، کلندروں کا، حسین کرنا شہید ہوتا تو آج کر کر یزید ہوتا، حسین کرنا شہید ہوتا تو آج بچہ بچہ یزید ہوتا، نبی کی سنت بیان ہوتی، خدا کے گھر میں اذان ہوتی۔ انہی نماز کے ساتھ، نیاتی ادب کے ساتھ عالم اسلام کی عظیم علمی اور روحانی شخصیت کو دعوت خطاب